बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम सल्लल्लाहु अला हबीबिही मुहम्मद व आलिहि व अस्हाबिहि वसल्लम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों 2020 गुजर गया और जो हमारे साथ 2020 में जो 2020 खेला गया रब ताला की तरफ से, उससे हमें रियलाइजेशन हो गई कि हमारी अना, हमारा तकब्बुर और हमारी डूइंग्स जो थी, हमारे अमाल जो थे, उस पर हमें बहुत सीरियसली सोच लेना चाहिए। आगे की बेहतरी की उम्मीद करेंगे रब ताला से, लेकिन आज मैं आपके सामने हाजिर हूँ कि 2021 के लिए गोल्स कैसे सेट करने हैं। देखें, सबसे बड़ी चीज़ हमें ये सोच लेना चाहिए कि मेरा पिछला साल कैसे गुजरा। ज़िंदगी के कुछ बड़े महवर हैं जिसके बारे में जिसको बेंचमार्क्स रख के इंसान सोच सकता है। इंसान की अपनी फिज़िकल और मेंटल वेलबींग, उसके साथ उसके फाइनेंसेस, रिलेशनशिप्स, और फिर टाइम को आपने कैसे यूटिलाइज़ किया, अपनी ज़िंदगी को कैसे यूटिलाइज़ किया, अपने हर एक दिन को कैसे यूटिलाइज़ किया। इसका एक बड़ा आसान सा तरीका है कि अपने आप को बहुत पीछे ना लेकर जाएं, सिर्फ 3 से 6 महीने पीछे जाएं। और ये जो मैंने ये बड़े एग्जाम्स बताए हैं, इस पे ज़रा सोच लें कि आप पिछले साल में कहाँ थे और आप अगले साल में कहाँ होना चाहते हैं, और आगे भी बहुत आगे ना जाएं, सिर्फ 3 महीने आगे जाएं या 6 महीने आगे जाएं। हमारी सबसे बड़ी गलती यही होती है कि हम बहुत बड़े बड़े स्टेप्स बनाना शुरू कर देते हैं, गोल्स बनाना शुरू कर देते हैं, लेकिन छोटे छोटे स्टेप्स लेने से ही आपको बेहतर कामयाबी मिलती है। जापानी साइकोलॉजी में काइजन के नाम से एक कॉन्सेप्ट है कि स्मॉलर स्टेप्स लीड्स टू बिगर सक्सेस। उसमें कंसिस्टेंसी होती है। तो व्हाट यू नीड टू डू बेसिकली इज टू कंसिडर ऑल ऑफ दीज बिगर एक्सिम्स ऑफ योर लाइफ, ठीक है, और उस पर आपने सोचना है कि मैं इसको कैसे बेहतर बना सकता हूँ। मैं सबसे पहले अपनी फिजिकल वेलबींग को कैसे बेहतर करूँ, उसके बाद अपनी इमोशनल स्ट्रेंथ को कैसे बेहतर करूँ। इमोशनल स्ट्रेंथ का मतलब ये है कि आप अपने एनवायरनमेंट के साथ कैसे अपने आप को इंटरेक्ट करते हैं, आप डेली डिसीजंस कैसे लेते हैं, आपका बिलीफ सिस्टम क्या है, स्ट्रांग है नहीं है, आपके सामने जो मुश्किलात आ रही हैं क्या आप उसको प्रॉपरली कैटर कर पा रहे हैं कि नहीं कर पा रहे, आप उसको ओवर इंथुजियास्टिक तरीके से फैसले तो नहीं कर रहे, जज्बाती होकर फैसले तो नहीं कर रहे, एनालाइज करके फैसले कर रहे हैं कि नहीं कर रहे। फिर आपकी रिलेशनशिप्स आ जाती हैं, रिलेशनशिप्स विद योर फैमिली, विद योर इमीडिएट फैमिली, विद योर पेरेंट्स, विद योर किड्स, विद योर वाइफ, आपके दोस्त अहबाब, इन सब लोगों के साथ आपके रिलेशनशिप कैसे हैं, और फिर अपने आप के साथ आपका रिलेशनशिप कैसा है। क्या आप अपने आप को समझ पा रहे हैं? आप खुद को समझेंगे तो दूसरे बंदे को समझ सकेंगे। फिर आपके फाइनेंसेस आ जाते हैं, आपकी जॉब, आपकी प्रोफेशनल कैरियर, आपका कारोबार, आपकी इंडस्ट्री, आपकी दुकान, आपका जो कुछ भी हो। उसके बाद आपने टाइम को कैसे मैनेज किया। लेकिन सबसे पहले इंपॉर्टेंट चीज़, सबसे पहले टाइम है। आप जब गोल्स अपना सेट करते हैं तो आप उसमें टाइम लाइन्स रखते हैं। जब टाइम लाइन रखेंगे तो आपको कुछ ना कुछ उसमें से हासिल होगा, और आप उसकी तरफ ऑटोमेटिकली आपका जो वो है अब आपकी सबकॉन्शियस में वो चीज़ पड़ी रहेगी, और आप ऑटोमेटिकली उसकी तरफ तगदो करना शुरू कर देते हैं। तो रियलिस्टिक गोल्स रखें। आज ही आपने जावेद अफरीदी नहीं बनना, अल्लाह आपको बनाए, अल्लाह आपको उसका जल्दी से जल्द नियर फ्यूचर में उसका पार्टनर बना दे। मैं उसकी काविशों की बहुत कदर करता हूँ। तो इज़ अ पोटेंशियल आइकॉन ऑफ दिस रीजन बाय द वे। लेकिन मैं जो कहना चाह रहा हूँ कि छोटे गोल्स रखें, छोटे गोल्स रखें और उसकी तरफ आहिस्ता आहिस्ता तगदो करना शुरू करें। अब सबसे बड़ी गलती हम जब गोल सेट करते हैं वो ये होती है कि हम आगे का सोचते हैं, पीछे नहीं सोचते। सबसे पहले ये एनालाइज करें कि मैं पीछे क्या था, ज़्यादा पीछे ना जाएं, 3 से 6 महीने पीछे जाएं कि उसमें आपकी बड़ी बड़ी एग्जाम्स में आपकी स्टैंडिंग कहाँ पे थी, अभी क्या हूँ, और उसके बाद अगले 3 से 6 महीनों में मैं क्या होना चाहता हूँ। छोटे गोल्स रखें, उस पर आज ही से काम करना शुरू कर दें। और बार बार मैं ये बात करता हूँ कि लिखें, अपने गोल्स को लिखें,
لکھنے سے یہ ہوتا ہے کہ آپ کے سب کانشیس میں وہ چیز ریکارڈ ہو جاتی ہے. اور ایک سیکرٹ اپنا بھی بتا دوں آپ کو، اپنے گولز اپنے ساتھ لکھ کر اس کو ہر ہفتے ہر مہینے اس کو ماڈیفائی کرتے رہیں کہ کیا میں اس کی طرف بہتری کی طرف جا رہا ہوں کہ نہیں جا رہا. وہ آپ کو یہ ریئلائز کرائے گی کہ یار آپ کتنا لیول تک پہنچ چکے ہیں اپنے جو گولز آپ نے سیٹ کیے ہیں اس کو اچیو کرنے کے لیے. ایکسرسائز کریں، اپنے کاروبار پہ فوکس کریں، اپنے کیریئر پہ فوکس کریں، اپنے ریلیشن شپس پہ سب سے زیادہ فوکس کریں. جب تک آپ اس میں سیٹسفائی نہیں ہوں گے آپ زندگی میں کچھ بھی اچیو کر پانے میں بہت مشکلات آپ کو سامنے آئیں گی. لیکن وہ ریلیشن شپس اور یہ ساری چیزیں انڈرسٹینڈ کرنے کے لیے سب سے پہلی چیز یہ ہے کہ آپ اپنے آپ کو خود کو سمجھیں، اپنا سیلف انالیسس کریں. دیکھیں سیلف ایکچولائزیشن لیڈس ٹو یور سکسیس. بیسکلی ہماری معاشرتی زندگی اس طرح ہے کہ ہم نے ہر ایک چیز کو، ان ساری چیزوں کو اکٹھے لے کے چلنا پڑتا ہے. اب سب کو چھوڑ چھاڑ کے، لوگوں کو چھوڑ چھاڑ کے کاروبار نہیں کر سکتے، پروفیشنل کیریئر نہیں کو پرسو کر سکتے. آپ نے ہر ایک چیز کو اکٹھا چلانا ہوتا ہے. تو اس میں آپ کتنے لیول تک جا سکتے ہیں، کیا امپروومنٹس کر سکتے ہیں، وہ آپ کو زیادہ بہتر ہوگا، پتہ ہوگا مجھ سے زیادہ. تو اس پہ فوکس کریں. اور وہی بات پھر کروں گا کہ سب سے پہلے سیلف ایکچولائزیشن کی طرف آئیں. سیلف ایکچولائزیشن کا مطلب یہ ہے کہ اپنے آپ کو انالائز کریں کہ میں ان بڑے اپنی لائف کے بڑے ایگزامس جو میں نے ابھی تھوڑی دیر پہلے بتائے ہیں اس میں کہاں کھڑا ہوں. دیکھیں سمپل سی بات ہے، اقبال صاحب کہتے ہیں نا کہ زمین و آسماں کرسی و عرش، زمین و آسماں کرسی و عرش، خودی کے زد میں ہے ساری خدائی. آخر میں ایک چیز میں اس میں اور ایڈ کرنا چاہوں گا، یہ ساری چیزیں تو اپنی جگہ پہ ٹھیک، اپنے ویلیوز بڑھائیں. ڈونٹ سیٹل فار لیس. ویلیوز اپنی لائف میں بھی، اپنے کیریئر میں بھی، اپنے ریلیشن شپس میں بھی اپنے ویلیوز کو بڑھائیں. اپنے اخلاق بہتر کریں، دوسروں سے اپنا برتاؤ بہتر کریں، اور صبر کا دامن مضبوطی سے تھامے رکھیں. میں بار بار وہی بات کرتا ہوں کہ صبر جو ہے وہ آپ کو ایک ٹھہراؤ دیتا ہے، آپ کو ایک سکون دیتا ہے. لیکن بینگ اے مسلمان، الحمدللہ ساری کاوشیں کریں، ساری کوششیں کریں، اور پھر آخر میں ایک چھوٹا سا کام کر دیں اور دل میں یہ تہیہ کر لیں کہ میرا کام تھا اس پہ، اپنے آپ پہ کام کرنا، اپنے فائنانسز پہ کام کرنا، اپنے ریلیشن شپس پہ کام کرنا، سارا کچھ کرنا، کوشش کرنا، تگ و دو کرنا، کاوشیں کرنا، حد سے زیادہ اپنی کیپیبلٹی سے آگے ہو کے وہ کرنا، اپنے آپ کو انکمفرٹیبل بنانا. لیکن حسبنا اللہ و نعم الوکیل، میرا کام کرے گا تو رب تعالیٰ کرے گا، میری مدد کرے گا تو وہ کرے گا. رب تعالیٰ کی مدد کے بغیر کچھ بھی نہیں ہو سکتا. بات ختم. تو اپنی صلاحیتوں پہ، اپنی کاوشوں پہ ریلائی کریں، لیکن رب تعالیٰ کی ذات کو اس میں شامل رکھیں. اور ایک اور چیز جو کہ میرے خیال میں سب سے امپورٹنٹ چیز ہے کہ چاہے زندگی میں کچھ بھی کریں، کوئی بھی گول سیٹ کریں، کوئی بھی آبجیکٹیو رکھیں، کچھ بھی رکھیں، اس میں یہ آنسر ضرور رکھیں کہ آئی نیڈ ٹو گیو بیک ٹو دا سوسائٹی، بیکاز اللہ تعالیٰ نے، رب تعالیٰ نے مجھے جو کچھ عطا کیا ہے اس پہ میں مالک نہیں ہوں اس کا. میری ذمہ داری بنتی ہے کہ میں آئی نیڈ ٹو گیو بیک ٹو دا سوسائٹی. میری ذمہ داری بنتی ہے کہ میں اپنے کیریئر کے تھرو کسی کی مدد کر سکوں. میری ذمہ داری بنتی ہے کہ میں اپنے کاروبار کے تھرو کسی کی مدد کر سکوں. میری ذمہ داری بنتی ہے کہ میں اپنے نالج کو اسپریڈ کر کے اور لوگوں کی صلاحیتیں بڑھاؤں. اپنے بلیف سسٹم کو اسٹرانگ رکھیں، اپنے ایمان کو اسٹرانگ رکھیں، اور اپنے کاروباروں، اپنی ڈیلی روٹینز اور ہر ایک چیز میں رب تعالیٰ کی قدرت کے ساتھ اس کا دامن تھامے رکھیں اور اس پہ یقین رکھیں. یہ جب یقین آپ کے پاس آ جائے گا، یقین مانیں، یہ یقین کہ میں اپنی کوشش کر رہا ہوں اور لیکن رزق دینے والا رب تعالیٰ کی ذات ہے، تو وہاں پہ آپ کو ایک عجیب سے ترسماتی سکون مل جاتا ہے.
امید کرتا ہوں تھوڑی بہت میری یہ نالائکی والی باتیں آپ کو بہتر لگی ہوں گی. امید کرتا ہوں کہ آپ کا یہ اگلے آنے والا سال خوشیوں سے بھرا ہو. اللہ تعالیٰ ہمیں اپنی حفظ و امان میں رکھے اور انسانیت کو اس وبا سے جلد چھوٹ دے اور ہم سب پر اپنا رحم کرے. ہمارے ملک کو قائم و دائم رکھے اور ہمارے دشمنوں کو نیست و نابود کر دے. بہت بہت شکریہ جی.